और माइक के लिए नूर भाई, हाँ भाई, हाँ भाई, नूर भाई हाँ लीजिए। बारहवें शरीफ को क्या होता है और क्या नहीं होता है आपकी निगाह। और आज ये इस सिलसिले में मुराद सुबह से लेके अभी तक इकट्ठा है। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतों का सदका है जो कल रात से लेके आज रात तक जारी और सारी है और कल भी जारी रहेगी। कितना दिन रहेगा? 3 दिन हो जाएगा। और 3 दिनों के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मैं अपने मुंह से क्या कहूँ कि वो कब्र अंदर में आराम फरमाए 3 दिन के बाद। और जहाँ पे मेरे आका का जिस्म पाक है वो जगह जन्नत से भी अफजल और आला है, इसलिए कि दोनों चीजें जमीन के ऊपर है, वो भी मदीने में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ आराम फरमाया वो जन्नत से अफजल जगह है और उस जगह का नाम ये है रियाजुल जन्नत, यानी जन्नत की प्यारी। और ये है मेरे नबी की प्यारी बात। उन्हीं की याद तो जन्नत अफजल ये है कि ये अर्ज़ मुक़द्दस है, तैबा की ज़मीन है। अर्ज़ माने ज़मीन, ये अर्ज़ मुक़द्दस है, तैबा की ज़मीन है। जन्नत भी यही, मालिक जन्नत भी यही है। अब जो नहीं मानता है तो उसको मनवाने की ज़रूरत क्या है? वो 3-3-6 नहीं, 3-3-5 ही बोलेगा। तो कहने का मकसद मानी ये है कि कोई नई चीज नहीं है जो हम नबी का जश्न मनाते हैं। तारीख के हवाले से पता चल रहा है कि पहले के जब बादशाह मतवल्ली रहा करते थे खाने काबा के, तो जिस जगह जाए पैदाइश हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, वहाँ पे एक गुंबद बनाया गया था छोटा सा, ताकि लोग जियारत करें। वहाँ के लोग 12 की रात में जाए विलायतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए 100 साल 150 साल के कीड़े मकोड़े की तरह भरे हुए चल रहे हैं और कहते हैं कि ऐसा कहीं देखा नहीं। तुम क्या देखोगे जिसे अल्लाह ने सबको बुलाया? हमें देख पाएंगे, सही है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की दलील है। लोग कहते हैं इतना खर्च करने की क्या जरूरत, इतने में एक शादी हो जाती। अरे नादान, हम शादी करना भी जानते हैं, नबी का जिक्र करना मनाना भी जानते हैं। किसी को बताने की जरूरत नहीं है। साहब ने
ये सब कुछ करवाया है। बहुत से लोग बोलते हैं हमने आप लोगों से कहा कि ऐसा बनाइए वैसा बनाइए, कोई बता दे? बड़े जोर से जी नहीं। लेकिन लोग कहते हैं कि मौलाना साहब बनवाते हैं अपने नामो नमूद के लिए, तुम्हारी जुबान कैसे खुलती है? वो झूठा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में नौजवान बनाते हैं ताकि हमारे आने वाली नस्लों को मालूम हो कि सब होता किस लिए है। तब उसे बताया जाता है इस दिन मेरे नबी दुनिया में तशरीफ लाए थे, उन्हीं का जश्न मनाया जा रहा है। तुम्हारे घर में बच्चे बच्चियां पैदा हो, जश्न मनाओगे कहाँ पे? अच्छे सच्चे होटल में फला फला खाना बनेगा, खिलाया जाएगा। जिस वक्त आपके दादा हज़रत मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु को मालूम हुआ कि मेरे घर में मेरा पोता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाया है, तो आप मक्का से मदीना गए, ज़ियारत में गए थे। मदीने से जब मक्का पहुंचते हैं तो आपने बकरा ज़बह करवाया, दुम्बा, और सारे मक्का वालों को अपने पोते की खुशी में खाना खिलाया। क्या आप पौधों दे के पढ़ते हो कि ज़कात खैरात करके पढ़ते हो? यही वजह है कि समझ में बात नहीं आती। ये हमें और आपको नौजवानों को बहकाते हैं। अब रह गई बात ये कि 11-12 महीना हो गए तकरीबन, फ़लस्तीन में क्या हो रहा है, फ़लस्तीन में क्या हो रहा सब जान रहे हैं। इतना खर्चा करते हैं तो पाइप लगवा लेते तो अच्छा रहता। वह ईमान का तार, ईमान का तार सही रहेगा तो सब कुछ सही रहेगा, और मशीन का तार खराब होगा तो बहुत मामला गड़बड़ हो जाता है। दूसरे पे अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो पहले बैतुल मुक़द्दस बना कि मस्जिद नबवी बनी। पहले बैतुल मुक़द्दस बना और यही सारे मुसलमानों का हुजूर के दौर में क़िबला अव्वल था, पहला क़िबला था। मदीना शरीफ में मस्जिद क़िबलतैन है मस्जिद एक, लेकिन उसी मस्जिद में अल्लाह के प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए तो कुरान की आयत बताती है वल्ले वजह का शतरल मस्जिद हराम, ऐ मेरे महबूब तुम नमाज की हालत में जिस तरफ अपने चेहरे को फेर दोगे मैं उसे काबा बना दूंगा। तो पहले लोग नमाज पढ़ते थे बैतुल मुक़द्दस के जानिब मुँह करके, ये क़िबला अव्वल है। और उसको बनाया किसने? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम व तस्लीम ने जिन्नातों से बनवाया, जिनों से बनवाया, खड़े होकर के पहरा देते थे। 1 साल तक तो ऐसे खड़े रहे। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत का मज़ा आपने चख लिया। लाठी के अपने छड़ी के टेक के खड़े हुए, लाठी में टेक लगा करके खड़े हुए हैं और जिन्नात काम कर रहे हैं। रातों रात काम करवाए खड़े होकर के, बनाते बनाते देवक लग गए लकड़ी में, उनके छड़ी में देवक खा गई, जमीन पे आ गए। जिन्नातों को मालूम हो हम लोग को धोखा दे रहे हैं। क्या शान है पैगंबर की। वो बैतुल मुक़द्दस है। जब मेरे आका मेराज में गए तो कमोबेश 1,24,000 नबी और रसूल मस्जिद अक़सा में मौजूद थे। बैतुल मुक़द्दस का माने क्या है? बैत माने घर अरबी में, मुक़द्दस माने बुजुर्ग जगह, अहमियत वाली जगह, ऊंचे दर्जे वाली जगह। उस वक्त मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां पहुंचे तो सारे पैगंबर पहुंचे हुए। अल्लाह के प्यारे नबी सरकार दो आलम वसल्लम हज़रत आदम से मुलाकात के लोगों ने कहा, ऐ आदम
آپ کو تو اللہ نے سب سے پہلے پیدا کیا, ذرا آپ نماز پڑھا دیجئے. تو فرماتے ہیں میں نہیں پڑھاؤں گا, جو پڑھانے والا ہے وہ اول بھی ہے آخر بھی ہے, حق ہے, حق ہے, حق ہے. اس کے بعد ہے ظاہر میں. نماز میرے نبی پڑھائیں. بے شک سبحان اللہ. اب سوچئے کہ کم و بیش 1,24,000 پیغمبروں نے میرے نبی امام رہے, نبی رسول پیغمبر مقتدی رہے, اسی لیے ہر مقتدی سے افضل رتبہ امام کا ہوتا ہے. بے شک حق ہے, حق ہے. لیکن یہاں تو عالم یہ ہے کہ امام صاحب ایسے ہے ویسے, پھر بھی کہے گا اللہ اکبر. اب پھر جاگا پھر گھر میں پریشان ہونے سے. ہاں, اس کے بعد جنازہ بھی پڑھانا پڑتا, نکاح بھی. سارا احسان بلا دے. نبی کے احسان کے بعد ہمارا احسان کیا ہے؟ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی. نماز زندوں کی ہوتی ہے کہ مردوں کی؟ بولیے, مردوں کی. زندوں کی. امام بھی زندہ, مقتدی بھی زندہ. نبی نے امامت ہوگی, مقتدی بنیں گے. خالق نبی کی شان میں گستاخی, ایسے ہیں ویسے ہیں. کیوں؟ اس لیے یہ تو انگریز نے بھی اس کو ڈالا ہے ان لوگوں کے دماغ میں, کہ بنانے کے لیے پیسہ ملتا تھا ان کو انگریز کے دور میں. آج جو کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے بھیا تو پیسہ لے کر اپنا ایمان برباد کر, بغیر پیسے کا اپنے ایمان کو سلامت رکھ. ایمان سے بڑھ کے کوئی دولت نہیں. ایک طرف ایمان رکھو, دوسری جانب دولت رکھو. ایمان کا پلہ ہمیشہ بھاری رہے گا, دولت مقابلہ نہیں کر سکتی. یہ بیت المقدس بھی ہے اور مدینہ شریف بھی ہے. اچھا, بہت اچھی بات ہے کہ سنیوں کے یہاں ایسا ہے, کوئی ولی انتقال کیا اس علاقے کا نام ہی شریف ہو جاتا. تو بدماشی رکھ کے بتا دے, جیسے بریلی شریف, دھام نگر شریف, اجمیر شریف, چوشا شریف, غوث بنگالہ, رانی گنج, علالہ پنڈی, پڑوا شریف. کیا کہا جائے؟ یہ تو اللہ کی طرف سے شریف بن کر کے آئے ہیں. یہ شریف کہا جائے گا؟ اور تو بدماش بن کے آیا, ایمان کا دشمن ہے, تو بدماش کہا جائے گا؟ اللہ کے نبی نے امامت فرمائی. یہاں پہ دونوں ہے, بیت المقدس بھی ہے اور گنبد خضرا بھی ہے. پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے مکہ سے مدینہ ہجرت کر گئے تو آپ نے سب سے پہلے مسجد بنوائی. اس مسجد کا نام ہے مسجد قباء, اور دوسری مسجد ہے مسجد نبوی. تو مسجد بنانا بھی ثواب ہے, بہت بڑا ثواب ہے, اور یہ بہت بڑا عذاب بھی ہے. ووٹ لے گا گیا کام سے. یہ مسجد بنوانا, سب کچھ کرنا, یہ میرے آقا کی سنت ہے. اور ذکر خیر کرنا, نبیوں کا, ولیوں کا, شہیدوں کا, بزرگوں کا, یہ بہت ساری اچھی باتیں ہیں. اور یہ ساری چیزیں جو بنائی گئی ہیں, میں نے نہیں کہا کہ بناؤ, ان کے دل میں آیا. صرف میں یہ کرتا ہوں کہ شوق کو آگے بڑھانے کے لیے پر سیکنڈ کچھ نہیں, جو عطا ہو اسے لے لینا چاہیے. ناراض ہو تو یہ خطا ہے, جو ملا وہ نبی سے عطا ہے, اور ذرا سا گڑبڑا ہے تو وہ خطا ہے. یہاں فرسٹ سیکنڈ کی بات نہیں ہے, سارے لوگوں نے تو مذہبی چیزوں کو بنایا, اس میں کوئی اختلاف کی بات نہیں. اور حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں یہ سب بنایا. اور جو جس سے محبت کرے گا حشر کے میدان میں اللہ تعالیٰ اسی کے ساتھ اٹھائے گا. پتہ چلا جو نبی سے محبت کرے گا اور وہ نبی کے ساتھ میدان محشر میں. بات بہت لمبی چوڑی ہو گئی, صبح سے تو بول ہی رہا. جس نے ہمیں قرآن دیا
جس نے ہمیں خدا کو پہچانوایا، ہم اس کی محبت میں سب کچھ کرتے ہیں۔ آدمی کسی لڑکی سے محبت کرتا ہے تو مقصد یہ ہے کہ سب کچھ نبی کی محبت میں ہے۔ بس کوئی پوچھے دلیل، تو محبت کی کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن محبت کی کئی قسمیں ہیں۔ کبھی موقع ملے گا تو بتاؤں گا محبت کی کئی قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک تو اللہ و رسول سے محبت، تب ایمان ٹھوس ہوگا، اور جی ایس ٹی والے میں مال برباد ہوگا، اور اس ایمان کو اچھی طرح سے استعمال کیجیے گا تب تو فائدہ ہے۔ جہاں گڑبڑ ہوا، تارفید ہوا، چلے گئے، کرنٹ مار دیا۔ بہرحال میں تہہ دل سے جامع مسجد کربلا مرکزی عید میلاد النبی کی جانب سے اپنے محلے کے نوجوانوں کو شکر گزار کرتا ہوں اور بدھائی دیتا ہوں کہ اپنے آنے والے نسلوں کو بتاتے رہیے گا۔ دنیا میں جب تک ہیں تب تک چرچا کیجیے اور نبی کی شان میں خرچہ کیجیے، اور جب جانے لگے تو وصیت کیجیے کہ نبی کی میلاد کبھی مت چھوڑنا۔ یہ کس نے پکارا محمد، یہ کس نے پکارا محمد محمد، بڑا لطف آیا سویرے سویرے، یہ ایماہی لاتے ہی فاروق بولے، یہ ایماہی لاتے ہی فاروق بولے، بجے دی کا ڈنکا سویرے سویرے۔ مجھے جونڈس مائک ہے، میرا آواز کھا گیا ہے، سب گانا لگانے کے لیے سب کل میرا اللہ اپنی محبوب کی محبت کو واقع کرتا ہے، نبی کی عظمت و محبت کا سکہ جمع دے رہا ہے۔ اپنے پیارے نبی کو خیر میں تمامی لوگوں کی حاجت کو قبول فرماتا ہے، نجات بنا دے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی سیدنا محمد وسلم۔ یا اللہ فلسطین کے مسلمان پریشان ہیں، کی پریشانی کو دور فرما۔ فلسطین میں یتیم ہو چکے، اللہ تعالیٰ اسے صبر جمیل عطا فرما۔ وہاں کے مسلمان جو شہید ہو، اللہ تعالیٰ انہیں قبر کے تمام عذاب سے محفوظ و معمول عطا فرما۔ فلسطین میں جو بمباریاں ہوئی، اللہ تعالیٰ اسرائیل کو ذلیل و خوار کر دے، اللہ اسرائیل کو ذلیل و خوار کر دے۔ اس بیت المقدس میں اپنا سکہ جمانے کے لیے ہاتھ پیر مار رہے ہیں، العالمین تمام پیغمبروں نے ہاں نبی پاک کے پیچھے نمازیں ادا کی ہے، ان نمازوں کے صدقے میں اللہ تعالیٰ اسرائیلیوں کو تباہ و برباد کر دے، مسلمانوں کو عزت و وقار کو اور آگے بڑھا دے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔